सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। हमसे जिक्र हुजूर क्या होगा क्योंकि वो किनारा ना जिस समुंदर का हो किनारा हमसे
ذکر پر سلام اور صلوات ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا جے لکھواری اتر گلاب حضرت اعظم چشتی رحمت اللہ علیہ کا ذکر خیر آیا تھا جے لکھواری اتر گلاب دھوئے نت زبانا گلابوں یہ نیت زبانا نام نہ دے لائق نہیں کی کلمے دا گانا یہ بات ہے یہ بات ہے زیر کیسے ڈالتے ہیں زبر کیسے ڈالتے ہیں زیر کہاں ہوتی ہے زبر کہاں ہوتی ہے زبر شدا مت شان تیری بچ آیا پھر ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا ہم سے ذکر حضور کیا محمد کا سنا خان دیکھا پھر ہم سے ذکر حضور ہوگا ہم سے ذکر حضور کیا بڑی مہربانی ساگر صدیقی کہتے ہیں آؤ ایک سجدہ کریں عالم مدہوشی میں لوگ کہتے ہیں کہ ساگر کو خدا یاد نہیں میں نے پلکوں صدر یار پہ دستک دی ہے میں وہ سائل ہوں جسے کوئی صدا یاد نہیں باب جبریل کے پہلوں میں ذرا خواجہ غلام فخر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ آپ لکھتے ہیں
باب جبریل کے پہلوں میں پہلوں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا اپنی پلکوں سے درے یار پہ دستک دینا سے دستک دینا اونچی آواز ہوئی عمر کا سرمایا گیا اونچی آواز